बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इन्फोपीक और मैं हूँ अहमद अली आ रहे हैं। प्यारे दोस्तों, आज आपको इन्वर्टर के वाईफाई को कनेक्ट करने का तरीका जो कि स्टेप बाय स्टेप सिखाया जाएगा। इसके दरमियान जो मुश्किलात पेश आती हैं, क्योंकि इन्वर्टर के वाईफाई को कनेक्ट करने का तरीका ना तो इतना आसान है और ना ही ये इतना मुश्किल तरीका है। इसकी जब हम ऐप इंस्टॉल करते हैं तो रजिस्ट्रेशन के दरमियान जो एरर्स आते हैं, इन एरर्स के बारे में तो ये कंप्लीट प्रोसेस अगर आप दोस्त स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं तो आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। और इसके साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो इन्वर्टर आपको नज़र आ रहा है, इन्वर्टर चाहे किसी भी कंपनी का हो, जैसे ये नॉक्स कंपनी का है, आप इन्वर्टर किसी भी कंपनी का हो, चाहे कितने किलोवाट का भी क्यों हो, 1 किलोवाट का हो या 10 किलोवाट का हो, दैट इज़ जो भी हो, इन्वर्टर का मैक एड्रेस, डिवाइस का मैक एड्रेस वो होता है कि जो डिवाइस के गेटवे को कनेक्ट करता है, यानी कि डिवाइस के अंदर इन होने का हमें रास्ता बताता है। तो अगर इन्वर्टर का मैक एड्रेस अगर इसमें मौजूद ना हो तो ऐसी सूरत में हमने क्या करना है, हमने इसका मैक एड्रेस कहाँ से लेना है। और इसके साथ आप कोई भी बता दूं कि अक्सर दोस्त यूट्यूब पे बताते हैं कि इसका जो मैक एड्रेस है कि इसका वो W से शुरू होता है, तो लाजमी नहीं होता कि इसका सीरियल नंबर जो है वो W से शुरू हो, किसी भी अल्फ़ाबेट से शुरू हो सकता है, E से, S से, F से, किसी से भी शुरू हो सकता है। ये तो हर डिवाइस का अलग अलग मैक एड्रेस होता है। तो इसका मैक एड्रेस अगर डिवाइस पे ना मौजूद हो तो हमने किस तरीके से इसका मैक एड्रेस को निकाल कर जो है इससे कनेक्ट करना है, क्योंकि हमें इससे सबसे पहले तो इसको कनेक्ट करना होता है। क्योंकि जब भी आपने वाईफाई कनेक्ट करना है इन्वर्टर का तो आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल होना चाहिए। मोबाइल में आपका नेट ऑन होना चाहिए, यानी कि आपके घर का जो वाईफाई है वो कनेक्ट होना चाहिए, नेट चलता हुआ होना चाहिए, ब्लूटूथ आपका ऑन होना चाहिए और जो मोबाइल की जो लोकेशन होती है वो लोकेशन लाजमी ऑन होनी चाहिए। ये चंद चीज़ें हैं जो आपने लाजमी ऑन रखनी है। अगर इनमें से कोई एक चीज़ भी अगर ऑफ होगी, जैसे कि लोकेशन भी अगर ऑफ होगी, तो ये कनेक्ट नहीं होगा। तो आपसे गुजारिश है कि अगर आज आप ये सब कुछ सीखना चाहते हैं तो आपने वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है। और अब तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दें और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर नई और मालूमाती वीडियो ऐसी जो मैं आप दोस्तों के लिए बनाता हूँ आप दोस्तों तक पहुँच सके। और वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा, ताकि जो दोस्त मेरी तरह परेशान हो जाते हैं तो वो दोस्त ये पूरा प्रोसेस जो है सीख सकें, यानी कि इन्वर्टर को वाईफाई कनेक्ट करने का बहुत आसान तरीका और स्टेप बाय स्टेप सीख सकें। तो प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपने ये करना है, इसके मैक एड्रेस के लिए आप अपने जो मोबाइल है, मोबाइल का आप जैसे ही आप इसके वाईफाई पे यहाँ पर आप आएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे इसका आपको मैक एड्रेस यहाँ पर शो हो रहा होगा। जैसे यहाँ पर इसका मैक एड्रेस शो हो रहा है E5000222166 के नाम से शो हो रहा है। तो यहाँ पर अगर इसका मैक एड्रेस यहाँ पर अगर नहीं लिखा हुआ होता है इन्वर्टर पर, तो यहाँ पर आपके पास इसका वाईफाई शो हो रहा होगा, यानी कि जो इसका वाईफाई होता है वो इसका शो हो रहा होगा। तो जो इसका वाईफाई को जो नाम है वो इसका मैक एड्रेस कहलाएगा। सबसे पहले आपने इसको लिख लेना है इसी तरीके से E5000222166, इसी तरीके से आपने इसको लिख लेना है एक साइड पर। फिर आपने लिखने के बाद आपने इस पर जो है अपना वाईफाई कनेक्ट करना है। आपने आपके घर का जो वाईफाई होगा जो आपने उसको कनेक्ट करना है, यानी कि आपने अपना नेट ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद फिर आपने आना है गूगल प्ले स्टोर पर। जब आप गूगल प्ले स्टोर पर आएंगे तो गूगल प्ले स्टोर पर आपको एक ऐप मिलेगी सोलर पावर के नाम से। आपने सोलर पावर की इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। तो चूँकि मेरे पास ये ऐप इंस्टॉल हो चुकी है, इसीलिए ये मेरे पास दोबारा इंस्टॉल नहीं होगी। तो जब ये ऐप आप इंस्टॉल कर लेंगे सोलर पावर की इस ऐप को, आप यहाँ पर देख लें कि ये ऐप इस पर वाईफाई बना हुआ है, यही ऐप आपने इंस्टॉल करनी है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑन होगी और ऑन होने के बाद ये आपसे डिटेल मांग रही है। लेकिन आपने क्या करना है, यहाँ पर जो रजिस्टर का आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है रजिस्टर, आपने इस पर क्लिक करना है और आपने इसकी रजिस्ट्रेशन कर लेनी है। यहाँ पर ये आपसे नाम मांग रहा है, फिर आपसे ये पासवर्ड मांगेगा, आपने नाम रख लेना है कोई भी, फिर आपने पासवर्ड रख लेना है कोई भी। तो जो आपका जो नाम होगा, यानी कि जो ID होगी वो, और जो पासवर्ड होगा वो आपने याद रखना है। ये ID और पासवर्ड आप याद रखेंगे और इसके साथ ही आप यहाँ पर अपनी ईमेल लिखेंगे। ईमेल आपने ऐसी ईमेल लिखनी है जो प्रॉपर ईमेल बनी हो, मोबाइल से नंबरिंग से जो ईमेल बनी होती है वो नहीं लिखना, जो जीमेल से प्रॉपर सही तरीके से ईमेल बनी हो वो ईमेल आपने लिखनी है। ईमेल लिखने के बाद फिर ये
آپ سے مانگ رہا ہے موبائل نمبر، آپ نے یہاں پر موبائل نمبر لکھ لینا ہے۔ موبائل نمبر لکھنے کے بعد آپ نے یہاں پر اس کا میک ایڈریس، وہی میک ایڈریس جو وائی فائی آپ کا شو ہو رہا تھا E50000 کر کے، آپ نے وہ اس کا میک ایڈریس لکھ لینا ہے۔ میک ایڈریس لکھنے کے بعد آپ نے یہاں پر اس کو رجسٹر کر دینا ہے۔ جب آپ اس کو رجسٹر کریں گے تو اس ٹائم پر یہ آپ کو ہو سکتا ہے رجسٹر کر دے یا پھر یہ آپ کو ایک ایرر دے گا آلریڈی ایگزٹس کا، یعنی کہ یہ آلریڈی اس کو ایگزٹ کر چکا ہے، یہ اس کو رجسٹر کر چکا ہے، یہ ایرر دے گا۔ کبھی کبھار یہ ایرر دیتا ہے اور کبھی نہیں دیتا، کبھی یہ سکسیس کا ایرر دے گا آپ کو کہ ہیز بین کنیکٹڈ، کہ آپ کا جو یہ جو ڈیوائس ہے یہ کنیکٹڈ ہو چکی ہے، یہ یعنی کہ رجسٹر ہو چکی ہے۔ تو اس کے بعد پھر آپ نے یہاں سے بیک آ جانا ہے اور پھر آپ نے دوبارہ اس ایپ پر اس کو یہاں سے لاگ ان کر لینا ہے۔ جو آپ نے آئی ڈی ڈالی ہے اس آئی ڈی سے، اور جو پاسورڈ آپ نے لکھا تھا وہ پاسورڈ، میں اس کی آئی ڈی چونکہ بنا چکا ہوں تو میں اس کی آئی ڈی اور پاسورڈ لکھ کر کنیکٹ کر اس کو جو ہے لاگ ان کرتا ہوں۔ لاگ ان کریں گے تو لاگ ان کرتے وقت آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے، جب آپ لاگ ان کریں گے تو آپ نے یہاں پر آ جانا ہے اپنے وائی فائی پر۔ جب آپ وائی فائی پر آئیں گے لاگ ان کرنے کے بعد تو یہاں پر جو ڈیوائس ہے یعنی کہ E500 جو اس کا میک ایڈریس ہے، آپ نے اس کے وائی فائی کو یہاں پر کنیکٹ کرنا ہے۔ آپ کے پاس یہ وائی فائی کنیکٹ ہونا چاہیے ڈیوائس کا۔ اس کا پاسورڈ میں آپ کو بتاؤں تو جب آپ اس کو کنیکٹ کریں گے تو اس کا پاسورڈ ہوتا ہے 1 2 3 4 5 6 7 8۔ اس کا پاسورڈ 1 2 8 تک اس کا پاسورڈ ہوتا ہے۔ میں نے اس کا پاسورڈ ڈالا ہوا ہے، کنیکٹ کیا ہوا ہے، تو اس کو پاسورڈ ڈال کر آپ کنیکٹ کریں گے تو یہ کنیکٹ ہوگی۔ تو یہاں پر یہ آپ کو اس سائڈ پر یہاں پر اس کا میک ایڈریس شو ہو رہا ہوگا کہ یہ ڈیوائس کنیکٹڈ ہے۔ اس کے بعد جب یہ کنیکٹ ہوگی تو آپ نے اس کو کنفیگر پر کلک کرنا ہے۔ جب آپ اس کو کنفیگر پر کلک کریں گے تو یہ نیکسٹ اسٹیپ پہ جائے گی اور یہ آپ سے یہاں پر وائی فائی پوچھ رہی ہے، تو آپ نے اس پہ اپنا وائی فائی کنیکٹ کرنا ہے۔ یہاں پر آپ اپنا جو گھر کا نیٹ ہے، آپ نے وہ گھر کا نیٹ اس پہ جو اس کی آئی ڈی اس کو سلیکٹ کرنی ہے اور نیچے اس کا پاسورڈ لکھنا ہے۔ پاسورڈ لکھنے کے بعد پھر آپ نے اس کو سیٹنگ کا بٹن، اس کے جو سیٹنگ ہے سیٹنگ پریس کر دینی ہے، یعنی کہ اس کو ڈن کر دینا ہے۔ ڈن کریں گے تو اس کی سیریز چلے گی 9 8 6، تو نمبرنگ چلنے کے بعد یہ اوکے ہو جائے گی۔ تو اس کے بعد پھر یہ سکسیس ہو جائے گی۔ جب یہ سکسیس ہو جائے گی آپ نے واپس آنا ہے اپنی اسی ایپ پر۔ جب آپ اسی ایپ پر آئیں گے دوبارہ آپ نے اس کو یہاں سے لاگ ان کرنا ہے۔ آپ اس کو لاگ ان کریں گے تو جب اس کو لاگ ان کریں گے اس ٹائم پر آپ کا جو یہ جو وائی فائی ہے، آپ کا جو گھر کا وائی فائی ہے وہ وائی فائی کنیکٹ ہونا چاہیے اس ٹائم پر۔ تو جب آپ کا گھر کا وائی فائی کنیکٹ ہوگا تو آپ اس کو یہاں سے لاگ ان کر لیں گے۔ جب آپ اس کو لاگ ان کریں گے تو لاگ ان کرنے کے ٹائم پر لاگ ان کرنے کے بعد یہ آپ کو یہاں پر اس کی جو یہ ایپ ہے اس کے فرنٹ پیج پہ آپ کو لے آئے گا۔ تو یہاں پر آپ کے پاس یا تو اس کی ڈیوائس E00 کے نام سے شو ہو رہی ہوگی، یا پھر اگر یہ نہ شو ہو رہی ہو تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، پھر آپ نے یہ کرنا ہے، یہ پلس کا بٹن آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ نے پلس کے بٹن پر پریس کرنا ہے اور بلوٹوتھ آن کرنا ہے، چونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ بلوٹوتھ آپ کا آن ہونا چاہیے۔ تو جب بلوٹوتھ آن ہوگا تو آلریڈی جب آپ اس پہ پلس کے بٹن کو سلیکٹ کریں گے تو یہ بلوٹوتھ سے اس کو سرچ کرے گا اور یہ اس کے میک کو کنیکٹ کر کے یہ آپ کو یہاں پر اس کا ڈیوائس کا نام یعنی کہ اس کا میک ایڈریس آپ کو دے دے گا۔ تو جب پھر ہم اس کے یہ جو میک ایڈریس آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ اس پر جب ہم سلیکٹ کریں گے تو یہ پورا ڈیوائس کا جو گیٹ وے ہے، یہ پورا گیٹ وے آپ کو یہاں پر شو کر دے گا، جیسے یہاں پر یہ گیٹ وے پورا شو کر رہا ہے۔ تو اسی طریقے سے ایپ کو کنیکٹ کرنا ہے، اور یہ ایک طریقہ ہو گیا۔ اب یہ رجسٹر، یہ جو ایپ ہے آپ نے ایک دفعہ صرف جو ہے نا رجسٹر کرنی ہے، پھر اس کے بعد آپ اس ایپ پر کسی بھی انورٹر کے وائی فائی کو کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ دوبارہ اگر ہم نے کسی اور انورٹر کے وائی فائی کنیکٹ کرنا ہو تو اس طریقے سے میں پلس کے بٹن کو پریس کروں گا اور پلس کے بٹن کو پریس کرنے کے بعد یہ بلوٹوتھ سے اس کو کنیکٹ کرے گا اور یہاں پر دوسرا جو ڈیوائس جو انورٹر اس ٹائم پہ موجود ہوگا اس انورٹر کا وائی فائی، یہ اس انورٹر کا گیٹ وے یہاں پر یہ شو کرے گا اور پھر اس گیٹ وے پہ ہم کلک کریں گے تو یہ پورا جو اس کا پیٹرن ہے یہ ہمیں اس طریقے سے شو کر دے گا، یعنی کہ اس کی جو ڈیوائس کی جو کنیکٹیوٹی ہمیں شو کر دے گا کہ اس میں کتنے وولٹیج آ رہے ہیں، کتنے جو ہے نا یہ واٹ آ رہے ہیں، کتنے ایمپیئر آ رہے ہیں۔ تو کمپلیٹ اس طریقے سے، یعنی کہ آپ نے صرف اس سولر پاور کی ایپ کو انسٹال کرنے کے بعد صرف آپ نے اس کو ایک ہی دفعہ رجسٹر کرنا ہے اور لاگ ان کرنا ہے۔ پھر آپ پاکستان میں یا باہر کہیں بھی آپ اس کو بیٹھ کر آپ صرف اپنے گھر کے وائی فائی کو جو یہاں سے آپ لاگ ان کریں گے اور گھر کے وائی فائی کو لاگ ان کرنے کے بعد آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ کہیں بھی آپ اس کو جب وائی فائی کو لاگ ان کریں گے تو کہیں بھی آپ اس کو بیٹھ کر اپنے اس ڈیوائس کو، اپنے اس انورٹر کو، اس کی کنفیگریشن کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو یہی طریقہ تھا جو کہ بہت سمپل اور بہت ایزی طریقے سے ہے۔ فرسٹ ٹائم جب میں بھی کنیکٹ کر رہا تھا تو مجھے بھی یہ تھوڑی سی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اسی طریقے سے آپ جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ نے اسی طریقے سے کرنا ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ میری ویڈیو یہ لانگ ہو چکی ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں آرام سے آپ دوستوں کو سکھاؤں تاکہ آپ سیکھ سکیں اور اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔
تو امید کرتا ہوں کہ آپ دوستوں کو انورٹر کے وائی فائی کو کنیکٹ کرنے کا طریقہ پراپر طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا. جن دوستوں کو نہ سمجھ آئے آپ ویڈیو کو ریپیٹ کر کے اسی طریقے سے واچ کر سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ سمجھ جائیں گے. اور یہ بہت زیادہ مشکل طریقہ نہیں ہے, کوئی اتنا ہارڈ ورک نہیں ہے, بس صرف اس کو سمجھنے کی دیر ہے. انشاءاللہ پھر کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ اور آپ کی بہت ساری دعاؤں سے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. جب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.